السلام علیکم. آج میں یہ بتانے جا رہا ہوں، یہ مشین میں یہ اسپرنگ نہیں ہے، اس کی وجہ سے سلائی نیچے کے حصہ میں فنیشنگ نہیں دے رہی ہے، اوپر کے حصہ میں صحیح دے رہی ہے تو نیچے کا حصہ میں اچھی سلائی نہیں دے رہی ہے. تو یہ اسپرنگ رہے گی تو کیا ہے، سلائی نیچے کا جو کھینچا ہوا رہتا ہے وہ کھینچا ہوا نہیں رہے گی، اور نیچے کا اوپر کا دونوں کا سیٹنگ اچھا رہے گی. تو میں اس کو لگانے کا طریقہ دکھا رہا ہوں. سب سے پہلے یہ دو بولٹ کھولیں گے، اس کو اچھا سے صاف کر لیں گے. یہ کہیں کہیں پہ گڈھا گڈھا دکھ رہا ہے، یعنی دھاگا کھینچتے کھینچتے یہ گڈھا ہو جاتی ہے. تو جب اس کو کھولیں نا تو پہلے ہم اس کو کیا کریں گے، کیا یہ گڈھا ہونے سے کیا خرابی ہوتی ہے، کہ آپ ہلو ہلو مشین چلائیں گے تو سلائی اچھی دے گی، تیزی سے چلائیں گے تو نیچے میں زیادہ فالس دھاگا دے گی اور سلائی نیچے کا بہت کھینچے گی. تو ہم اس کو کیا کریں گے، اب یہ دکھاتے ہیں. یہ پیپر لیں گے، یہ پیپر سے گھس لیں گے. یہ اسپرنگ زیادہ دن ہو جاتی ہے تو چھوٹی پڑ جاتی ہے. اسپرنگ کو کیا کریں گے، ایسے پکڑیں گے، تھوڑا اس کو کھینچ کے لمبا کریں گے. یہ دیکھیے، سب سے پہلے یہ بولٹ لیں گے، اب یہ لگا لیں گے. اب یہ اسپرنگ لگائیں گے. یہ غور کیجیے، یہاں پہ ایک کھانچ دکھ رہی ہے اسپرنگ کے اندر، یہ دیکھیے لمبا سا وائر دکھ رہا ہے، یہ کھانچ، یہ والی کھانچ میں پھنسے گی. اب اس کو صحیح سے بیٹھا لیں گے. اب یہ جو یہ اسپرنگ ہے اس کو اس میں پھنسائیں گے. اب اس کو تھوڑا اندر ڈالیں گے، اتنا پہ رہے گی تو صحیح ہے. اسپرنگ کا سیٹنگ صحیح سے کر لینا ہے. کبھی کبھی کوئی کوئی اسپرنگ سیٹ نہیں ہوتی ہے، اگر وہ سیٹ نہیں ہو رہی تو زیادہ زبردستی مت کیجیے، دوسرا اسپرنگ لگائیے. یہ دیکھیے، یہ جو دو گھاٹ ہیں اسپرنگ کو روک کے رکھتی ہے، یہ دو گھاٹ. سٹائیں گے نہیں، اس کو جگہ خالی چھوڑ دیں گے اسپرنگ آنے جانے لائق. ابھی اب اسپرنگ کا سیٹنگ کریں گے. اب یہ چک، یہ بولٹ کو ہم ہلو ہلو ایسے گھمائیں گے. یہ بولٹ کو ٹائٹ کر لیں گے.
ये कहीं पे अटकना नहीं चाहिए स्प्रिंग। अब इसको हम टाइट कर लेंगे।